تحریک انصاف کو باقاعدہ ڈیلیبریٹلی توڑا، اپنی جماعت بنائی علیم خان وغیرہ، ان کے ان کی کوئی واپسی یا کوئی معافی نہیں ہے تحریک انصاف کے اندر؟ سر وہ اپنا وہ سیانے کہتے ہیں کہ جب عورت ارادہ کر لے نا گھر سے جانے کا تو تب اسے مت روکو، کیونکہ وہ پہلے جا چکی ہوتی ہے۔ تو یہ لوگ جا چکے ہیں، یہ پارٹی کا فیس نہیں ہے، ان کی پارٹی میں نہ واپسی ہو سکتی ہے، پاسیبل ہی نہیں ہے کسی صورت۔ ہمارا جو ورکر ہے جس نے اتنی جان قربان کی، اپنا خون دے دیا اس ملک و قوم کی آزادی کے لیے، حقیقی آزادی کی تحریک میں اپنے بچے شہید لوگوں نے کروا لیے، ہمارے پاس ان کے لیے کیا جواب ہوگا کہ ان بزدلوں کو ہم پھر واپس لے لیں، ان لٹیروں کو، ان چوروں کو ہم دوبارہ واپس لے لیں؟ تو ہم کہاں پہ پھر سٹینڈ کر رہے ہیں؟ تو اس لیے ان کی واپسی بالکل ممکن نہیں ہے۔ جی جی، اور کہوں گا، لگے گی آگ تو آئیں گے کہیں گھر زد میں، یہاں پہ ہمارا مکان تھوڑی ہے، میں جانتا ہوں دشمن بہت ہیں مگر ہمارے جیسی نہیں، ہماری جان ہتھیلی پہ ہے، جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے، جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے، کرائے دار ہیں، ذاتی مکان تھوڑی ہے، انشاءاللہ پاکستان کی خاطر جان بھی قربان کرنا پڑی تو پیچھے نہیں ہٹیں گے۔